بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جنور پی کے تمام ناظرین کو السلام علیکم۔ پیارے دوستو، آپ کا بھائی اظہار آپ کی خدمت میں نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہے۔ پیارے دوستو، آج آپ کی خدمت میں 11 بچھڑیاں لے کے ہوں۔ ماشاءاللہ پیاری پیاری بچھڑیاں، 11 11، اور ہر بچھڑی کے آخر میں اس کا ریٹ لکھا گیا ہے، سکرین پر ہی آپ کو نظر آ جائے گا۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ جن بھائیوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ سبسکرائب کر لیں، اور آنے والی ہر ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں۔ پہلے نمبر پر یہ جرسی بچھڑی ماشاءاللہ، چیک کریں، منہ سے کچی کھیری، ماشاءاللہ آپ خود چیک کر سکتے ہیں، بہترین قد کاٹ۔ پرائس آپ کو اسکرین پہ لکھی نظر آ رہی ہے، 1 لاکھ روپے اس کی ڈیمانڈ ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی پیاری بچھڑی ہے۔ ویڈیو انشاءاللہ جلدی جلدی آپ کو دکھائی جائے گی تاکہ آپ کا ٹائم بھی ضائع نہ ہو۔ دوسری بچھڑی ماشاءاللہ کھیری بچھڑی ہے، فریزین میں، فریزین کراس میں، خوبصورت چیز ہے، ماشاءاللہ آپ چیک کر سکتے ہیں، بڑا قد کاٹ ہے اور بہترین اچھی بچھڑی، ماشاءاللہ آپ چیک کرتے جائیں۔ اس کی پرائس بھی اسکرین پہ لکھی گئی ہے، ڈیمانڈ جو ہے 1 لاکھ روپے اس کی ڈیمانڈ ہے، اور باقی آپ تفصیل کے لیے بھائی حفیظ سے رابطہ کر سکتے ہیں، ان کا نمبر اسکرین پہ چل رہا ہے۔ یہ تیسری بچھڑی ماشاءاللہ بڑے قد کاٹ میں، فریزین کراس میں، خوبصورت چیز ہے، یہ بھی قد کاٹ آپ چیک کریں، بہت ہی بہترین قد کاٹ ہے بچھڑی کا، اور اس کی ڈیمانڈ بھی جو ہے وہ یہ آپ کے سامنے اسکرین پر آ چکی ہے۔ اس کی ڈیمانڈ 95,000 بھائی حفیظ صاحب کر رہے ہیں، منہ سے کچی کھیری ہے، فریزن کراس میں، بہترین قد کاٹ ہے، ضلع لیا میں یہ بچھڑیاں موجود ہیں اس وقت۔ تو آپ خریدنے کے لیے بھائی حفیظ سے رابطہ کر سکتے ہیں اور بچھڑیاں خرید سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ یہ چوتھی بچھڑی ماشاءاللہ چیک کریں، منہ سے کھیری ہے، بہترین قد کاٹ میں، فریزن کراس میں، اس کی پرائس یہ اسکرین پہ رہی ماشاءاللہ، یہ 75,000 روپے اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں بھائی حفیظ صاحب، اور اس میں بھی انشاءاللہ پیار محبت ہو جائے گا آپ کے لیے بھی۔ آپ کو پانچویں مشری کی طرف لیے چلتے ہیں، یہ دیکھیں جی، قد کاٹ میں بہترین فریزن سائیوال کراس، خوبصورت چیز ہے، پرنٹ بھی ماشاءاللہ بہترین ہے، اور منہ سے کچی کھیری ہے، اور اس کی پرائس جناب سکرین پہ یہ رہی، یہ آپ دیکھیں، اس کی پرائس جو مانگ رہے ہیں بھائی حفیظ صاحب وہ 85,000 روپے مانگ رہے ہیں، ٹھیک ہے، 85,000 روپے اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں، اور اس میں بھی انشاءاللہ پیار محبت ہو جائے گا۔ یہ جناب چھٹی بچھڑی آپ دیکھیں، بالکل لاگ بچھڑی ہے، ٹھیک ہے، فریزین میں لاگ بچھڑی ہے، ٹھیک ہے، آسٹریلین فریز میں، خوبصورت چیز ہے، لاگ بچھڑی ہے، ٹھیک ہے، ماشاءاللہ جس بھائی کو یہ چاہیے وہ بھائی حفیظ سے رابطہ کر سکتا ہے، اور لاکھ کے قریب قریب ہے، کالے تھانے، منہ سے کچی کھیری ہے، اس کی ڈیمانڈ یہ رہی اسکرین پہ ماشاءاللہ، 1,05,000 روپے کی ڈیمانڈ ہے، اور اس میں بھی انشاءاللہ پیار محبت ہو جائے گا جس بھائی کو چاہیے ہوگی۔ اگر آپ خریدنا چاہتے ہیں بچھڑی، آپ بھائی حفیظ کے پاس ضلع لیا میں جا کے وزٹ کر سکتے ہیں ان کے فارم کا۔ یہ جناب ساتویں بچھڑی آپ چیک کر سکتے ہیں، بہترین بچھڑی ہے کراس میں، جرسی کراس میں، جرسی سائیوال کراس میں، اور اس کی پرائس بھی بہت مناسب ہے ماشاءاللہ۔ یہ اس کی جناب پرائس رہی اسکرین پہ، 70,000 روپے اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں، اس میں بھی انشاءاللہ پیار محبت ہو جائے گا۔ ابھی پیارے دوستو آٹھویں بچھڑی کی طرف چلتے ہیں، یہ دیکھیں بہت ہی پیارا پرنٹ ہے بچھڑی کا، فریزن میں، خوبصورت چیز ہے، فریزن اور جرسی میں، قد کاٹ بہت ہی پیارا ہے ماشاءاللہ، آپ چیک کر سکتے ہیں۔ جس بھائی کو یہ پسند آتی ہے وہ ان سے رابطہ کر سکتا ہے، اسکرین پر اس کی ناب پرائس بھی آپ کو دیتے ہیں، اور یہ نمبر بھائی حفیظ کا اسکرین پر موجود ہے۔ یہ اس کی پرائس جناب اسکرین پر آ چکی ہے، 95,000 روپے اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں بھائی حفیظ صاحب، اور اس میں بھی انشاءاللہ پیار محبت ہو جائے گا۔ یہ جناب جو آپ کو دکھا رہے ہیں دسویں بچھڑی، ماشاءاللہ آپ چیک کر سکتے ہیں، بہترین خوبصورت بچھڑی ہے جناب، اس کی جو پرائس ہے وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ اس سے پہلے اسکرین پہ نمبر بھائی حفیظ کا موجود ہے، آپ ان سے رابطہ کر کے جو بچھڑی خریدنا چاہتے ہیں وہ خرید سکتے ہیں، انشاءاللہ بہت ہی مناسب آپ کو مل جائے گی۔ یہ جناب بھی، یہ جناب دسویں بچھڑی یہ رہی، پہلے والی جو تھی وہ نویں بچھڑی تھی، یہ دسویں بچھڑی ہے، یہ ہے سائیوال اور جرسی کراس میں، بہت ہی بڑی بچھڑی ہے، لاگ بچھڑی ہے، بالکل لاگ بچھڑی ہے، اس کی پرائس جو ہے وہ اسکرین پر آپ کو ابھی شو کرتے ہیں۔ اس سے پہلے بھائی حفیظ کا نمبر موجود ہے، ان سے آپ رابطہ کر کے بچھڑیوں کے بارے میں تمام معلومات لے سکتے ہیں، خرید سکتے ہیں۔ اس کی مار بھائی حفیظ 95,000 روپے کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ تھن چیک کریں۔ ابھی آخری بچھڑی کی طرف لیے چلتے ہیں، سائیوال کراس بچھڑی ہے، ٹھیک ہے، سائیوال زیادہ ہے اور اس میں ولائتی تھوڑا سا کراس ہے، ٹھیک ہے، ماشاءاللہ چالا رہا، آپ چیک کریں، بہت ہی مناسب اس کی پرائس ہے۔ اس کی مانڈ بھائی فیس اب جو کر رہے ہیں وہ 70,000 روپے کی کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ جناب سکرین پہ اس کی پرائس رہی، ٹھیک ہے۔ پہلے دوستوں اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔